الحمد للہ ربی العالمین سلاۃ وسلم علی سید الانبیاء والمرسلین اما بعد مسجد اقصا مسلمانوں کا قبلہ اول ہے اور مسجد اقصا مسلمانوں کا قبلہ اول الخانہ کعبہ اور مسجد نبوی کے بعد یہ تیسرا مقدس ترین مقام ہے اور مسجد اقساء حقیقت میں مسلمانوں کی میراث ہے اور جو تاریخی اور مذہبی حقائق سے ثابت ہے مسجد اقساء میں پانچ ہزار نمازیوں کی گنجائش ہے جبکہ مسجد اقساء کے صحن میں بھی ہزاروں افراد نماز ادا کر سکتے ہیں اور مسجد اقساء کی اہمیت پیارے آقا مدینے والے مصطفیٰ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں کے دوران مسجد حرام سے یہاں پہنچے اور مسجد اقسہ میں تمام انبیاء کرام علیہ صلاۃ السلام کی نماز کی امامت کرنے کے بعد براق کے ذریعے سات آسمانوں کے سفر پر روانہ ہوئے قرآن مجید میں سورہ بنی اسرائیل میں اللہ پاک نے اس مسجد کا ذکر ان الفاظ میں کیا ہے بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير طب. قرآن پاک میں یہ فرماتا ہے پاک ہے وہ ذات جو اپنے بندے کو رات ہی رات میں یعنی کہ رات کے کچھ حصے میں مسجد حرام سے مسجد اقصہ تک اور جس کے آس پاس ہم نے برکت رکھی ہے اس لیے کہ ہم اسے اپنی قدرت کے بعد نمونے دکھائیں یقیناً اللہ تعالیٰ خوب سننے والا اور دیکھنے والا ہے حدیث بارکہ کے مطابق دنیا میں صرف تین مسجدوں کی جانب سفر کرنا باعث برکت ہے جن میں مسجد حرام مسجد اقصا اور مسجد نبویوی شامل ہے اور سیرنا ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حدیث پاک مروی ہے کہتے کہ میں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ زمین میں سب سے پہلے کون سی مسجد بنائی گئی تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسجد حرام یعنی بیت اللہ شریف تو کہتے میں نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بعد کون سی تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے شاہ فرمایا کہ مسجد اقسا میں نے سوال کیا کہ ان دونوں کے درمیان کتنا عرصہ ہے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے شاع فرمایا کہ چالیس سال پھر جہاں بھی تمہیں نماز کا وقت آ جائے نماز پڑھ لو کیونکہ اس میں فضیلت ہے صحیح بخاری شیف کی حدیث پاک اور صحیح مسلم شریف دونوں میں یہ حدیث پاک موجود ہے مسجد اقسا مسلمانوں کا قبلہ اول ہے اور معراج میں نماز کی فرضیت کے بعد سولہ سے سترہ ماہ تک مسلمان مسجد اقصہ کی جانب رخ کر کے ہی نماز ادا کرتے رہے پھر تحویل قبلہ کا حکم آنے کے بعد مسلمانوں کا قبلہ خانہ کعبہ ہو گیا اور جو مسجد اقصہ کی تعمیر ہے اس سلسلے میں سیدنا جب حضرت عمر فروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ کے دور میں مسلمانوں نے بیت المقدس فتح کیا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے شہر سے روانگی کے وقت اور سخرا اور براک باندھنے کی جگہ کے قریب مسجد تعمیر کرنے کا حکم دیا اور جہاں انہوں نے اپنے ہمرائیوں سمیت نماز ادا کی تھی مسجد اقساء سے بالکل قریب ہونے کی وجہ سے یہی مسجد بعد میں مسجد اقسا کہلائی کیونکہ قرآن مجید کی سورہ بنی اسرائیل کے آغاز میں اس مقام کو مسجد اقسا کہا گیا ہے اس دور میں بہت سے صحابہ کرام الحمدعان نے تبلیغ اسلام اور شاعت دین کی خاطر بیت المقدس میں اقامت اختیار کی مسجد یاقساء کے بانی سید یعقوب علیہ السلام کو بھی مانا جاتا ہے اور اس کی تجدید سیدنا سلیمان علیہ السلام نے کی بعد میں خلیفہ عبدالملک بن مروان نے مسجد یاقصٰ کی تعمیر شروع کرائی اور خلیفہ ولید بن عبد الملک نے اس کی تعمیر مکمل کی اور اس کی تزئین اور آرائش کی عباسی خلیفہ ابو جعفر منصور نے بھی اس مسجد کی مرمت کرائی پہلی سلیبی جنگ کے بعد جب عیسائیوں کا بیت المقدس پر قبضہ ہو گیا تو انہوں نے مسجد اقسام میں بہت رد و بدل کیا انہوں نے مسجد میں رہنے کے لیے کئی کمرے بنا لیے اور اس کا نام معبد سلمان رکھا نیز متعدد دیگر عمارتوں میں کا اضافہ کیا جو بطور جائے ضرورت اور اناج کی کوٹھیوں کے استعمال ہوتی تھی انہوں نے مسجد کے اندر اور مسجد کے ساتھ ساتھ گرجا بھی بنا لیا سلطان صلاح الدین یوبی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے گیارہ سو ستاسی میں فتح بیت المقدس کے بعد مسجد اقصا کو عیسائیوں کے تمام نشانہ سے پاک کیا اور محراب اور مسجد کو دوبارہ تعمیر کیا تو یہ مسجد اقساع کا کچھ میں نے تعارف پیش کیا ہے اور اللہ پاک سے دعا کرتا ہوں کہ مسجد اقساء کو پھر دوبارہ شاد و آباد فرمائے اور یہ یہودیوں کے چنگل سے آزاد فرمائے اور مسلمان وہاں جو اس طرح مظلوم ہیں جن پر ظلم کیا جا رہا ہے اللہ پاک مسلمانوں کو یہودیوں کے ظلم سے نجات عطا فرمائے اور مسلمانوں کو اتفاق و اتحاد کی دولت سے بھی مالا مال فرمائے جہاں جہاں مسلمان ظلم کا شکار ہیں اللہ پاک مسلمانوں کو ظلم سے نجات عطا فرمائے اتفاق و اتحاد کی دولت سے مالا مال فرمائے آمین مجاہن نبی علمین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم